घोड़े पे बैठ के बातें करनी आसान, जरा नीचे उतर के देख। जब मैं तीर चलाने का इरादा करता हूँ तो 4 साल की बच्ची है, सर पे कुरान आया हुआ है, गौरव की कैरी हमारा आखिरी वारस है, हुसैन की आखिरी निशानी है। सदादारा ने बोले हुसैन इसकी तरफ को चला कीजिएगा। गुरमत कहते हैं साहब घोड़े पे बैठ के बातें करनी आसान, जरा नीचे उतर के देख। जब मैं तीर चलाने का इरादा करता हूँ तो 4 साल की बच्ची है, सर पे कुरान आया हुआ है, गौरव की कैरी हमारा आखिरी वारस है, हुसैन की आखिरी निशानी है। सदादारा ने बोले हुसैन इसकी तरफ को चला कीजिएगा। तो पूछा दीदी ने तुम तक सवाल सोच रहा तो पूछा दे तीर कमान में रखा। तारीख में कामल में लिखा है इस जालिम ने तो तीर मारा सजादे को, तो मैदान जंग में घोड़ों को मारा जाता है, ऊंटों को मारा जाता है। इसने तब कमान में तीर रखा। सैयद और सुहदा फरमाते हैं जालिम अपने तीर का वजन देख, मेरे असगर का वजन देख। मौत नहीं देता,
عباس کی شکل دے دو، حضرت عباس کی شکل بن کے جبرائیل کربلا کے میدان میں آگے امام حسین کا شانہ ہلا کے کہتے ہیں پیچھے ہٹ جائیے، باپ بیٹے کی قبریں نہیں بنا رہے۔ جبرائیل کہتے ہیں میرے اللہ، بوڑھا باپ معصوم بیٹے کی قبر بنا رہا ہے، باپ بیٹے کی قبریں نہیں بنا کرتے، مجھے عباس کی شکل دے دے یا موت دے دے۔ پر میں موت نہیں دیتا، عباس کی شکل دے دو، حضرت عباس کی شکل بن کے جبرائیل کربلا کے میدان میں آگے امام حسین کا شانہ ہلا کے کہتے ہیں پیچھے ہٹ جائیے، باپ بیٹے کی قبریں نہیں بنا رہا۔ حسین نے جو مڑ کے دیکھا، حسین کہتے میں کوڑنے والی ماں کا بیٹا، میرا نام حسین ہے، میری ماں کا زہر، میری ماں کا نام زہرا ہے، جلدی سے کربلا سے نکل جا، کہیں ایسا نہ ہو عباس والی شکل دیکھ کے زینب خیمہ سے رکیہ خیمہ سے باہر آ جائے، سکینہ خیمہ سے باہر آ جائے۔ بس عزاداروں، جبرائیل چلے گئے، امام حسین نے بڑی مشکل سے قبر بنائی، قبر بنا کے میرے مولا نے نشان بھی ڈالا، نشان بھی ڈالا۔ 11 محرم کی شروع ہوئی، کیسوں پہ سر ہوئے مولا، ظالم کہتے ایک سر کم، اس کا سر کم ہے، وہ جو 6 ماہ کا سجادہ حسین دے اس کا سر نہیں ہے۔ بس عزادار کہ ظالم آئے نام سجاد کے پاس، کہتے ایک سر، جبرائیل چلے گئے، امام حسین نے بڑی مشکل سے قبر بنائی، قبر بنا کے میرے مولا نے نشان بھی ڈالا، نشان بھی ڈالا۔ 11 محرم کی شروع ہوئی، کیسوں پہ سر ہوئے مولا، ظالم کہتے ایک سر کم، اس کا سر کم ہے، وہ جو 6 ماہ کا سجادہ حسین دے اس کا سر نہیں ہے۔ بس عزادار کہ ظالم آئے نام سجاد کے پاس، کہتے ایک سر کم، اس کا سر کم، کہتے معصوم سجاد یا کس کے کا، نام سجاد کہتے ہیں جب سے گیا واپس نہیں آیا۔ آزادہ جناب ربا بیٹھی ہوئی تھی، چونکہ ہاتھ میں ایک گٹھڑی تھی تو سینے سے لگائی تھی، یہ ظالم کہتا ہے اس بی بی کے گود میں شاید علی اصغر ہو، یہ گٹھڑی مجھے تو آزاد لوگ گٹھڑی تھی، اب جو گٹھڑی کھولی تو کیا تھا، علی اصغر کے چند لباس تھے، علی اصغر کا چھوٹا سا سرہانا تھا اور علی اصغر کے چھونے کی چلی ہوئی۔ کہتی بس آزاد اور رونے والوں، یہ ظالم واپس آیا، کہتا سار نہیں ملا، جی بھر کے پوچھتا دینا جہاں تک اب آتا رہے۔ بس آزاد اور رونے والوں، 400 گھوڑا سوار ہاتھوں میں نیزا لے کے کربلا کے میدان میں آ گئے، جب علی اصغر مل جائے گا، نیزا مارتے ہیں پھینکے، نیزا مارتے ہیں پھینکے، ایک سال میں تو نیزا مارا علی اصغر نیزے پہ بلا۔ Hey!
جزاك الله تبادر ما تبادر بس غير اس ممبر پر کھڑے ہیں ان سے گزارش ہے بابا جب آدمیوں کو حسینی ہو ماتمدار ماتم کرنے کے لیے بیتاب ہے سارے حسینی کھل جائیے آباد رہیے جھولا ماتم کرنے کے لیے سب سر موجود ہیں ان سے گزارش ہے دیکھو
جس طرح سے دیکھ رہے ہیں سب لوگ میرے مولا کے ملنگ لوگ, ہم اس وقت پر ہماری وجہ تکلیف خوشحالی میری کا ماتم ہے. میرے مولا کے ملنگ لوگ تھوڑا تھوڑا کھل جاؤ, پیچھے ہو جاؤ, ان مادریوں کو جگہ دو جو حسین ماتم کرنے کے لیے بیوی زہرا سلام اور دادا حق کے مظلوم گھرانے کو فرصہ دینے کے لیے جس فرش پر موجود ہے وہ دونوں ہاتھ بلند کر کے لگتا ہے کیا حسین کا نعرہ لگائے گا. گزارش ہے دیکھو جس طرح سے دیکھ رہے ہیں سب لوگ میرے مولا کے ملنگ لوگ, ہم اس فرش پر ہماری وجہ تکلیف خوشحالی میری کا ماتم ہے. میرے مولا کے ملنگ لوگ تھوڑا تھوڑا کھل جاؤ, پیچھے ہو جاؤ, ان مادریوں کو جگہ دو جو حسین ماتم کرنے کے لیے بیوی زہرا سلام اور دادا حق کے مظلوم گھرانے کو فرصہ دینے کے لیے جس فرش پر موجود ہے وہ دونوں ہاتھ بلند کر کے لگتا ہے کیا حسین کا نعرہ لگائے گا. کس کے دل کی آواز ہے, کس کس کی ماں نے اسے خیبر و خندق کے واقعے سنائے ڈوریوں میں, کس کی ماں نے اسے نعرے علی پڑھ کر شیر سلایا, جس جس کا یہ ایمان ہے کہ اونچا رہے اپنا اللہ, جس کی یہ خواہش ہے, جس کا یہ ایمان ہے جو اللہ کے بارے میں شریف ہونا چاہ رہا ہے, کس کس کا یہ ایمان ہے کہ اونچا رہے اپنا اللہ. زندہ رہیے. یہ حضرت منظر آواز رہے اسی طرح میرے غازی کے مریدہ ہاتھوں کا صدقہ ایمان ہے کہ اونچا رہے اپنے آدھا آدھا. زندہ رہیے. یہ حضرت منظر میرے بھائی سے گزارش ہے آواز رہے اسی طرح میرے غازی کے مریدہ ہاتھوں کا صدقہ ہے یہ ہاتھ. سلامت رہو جو ممبر پر کھڑے ہیں ان سے گزارش ہے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بولو اونچا رہے مشر پارک اس مرکزی مجلس میں سارے حسینی بابا کے بلند بولے اونچا رہے اپنا اونچا رہے بابا کے بلند اونچا رہے. ایسے نہیں, ایسے نہیں سنو, ایسے نہیں دیکھو سنی. میری خواہش ہے کہ فرش سے میرے کانوں تک آواز جائے. بین الحرمین مولا عباس سلامدار کے راستے کا آپ کی آواز پہنچے. مل کر بولو بابا جو اسٹیج پر کھڑے ہوں سے گزارش ہے خاموش ہو جائیں. میں چاہتا ہوں کہ فرش کی آواز آئے گونج رہے خواہش ہے کہ فرش سے میرے کانوں تک آواز جائے. بین الحرمین مولا عباس سلامدار کے راستے کا آپ کی آواز پہنچے. مل کر بولو بابا جو اسٹیج پر کھڑے ہوں سے گزارش ہے خاموش ہو جائیں. میں چاہتا ہوں کہ فرش کی آواز آئے گونج رہے نم جا پر تیار نے پایا جا پر سے گلا ہے در کرار نے پایا شبیر سے لشکر کے علم دار نے پایا اور ہم نے جلوسوں میں یہی کہہ کے اٹھایا اونچا رہے جو علم پر ہے وہ سے گرم ہے ایک مشک سکینہ ہے محبت کا بھرم ہے یعنی یہ چچا اور بھتیجی کا عالم ہے اس نے ہی سبق ہم کو وفاؤں کا پڑھایا گھومتا رہے گھومتا رہے اپنا گھومتا رہے
اللہ آباد رہیے رضی بھائی اکثر میں سندھ میں کبھی جاتا ہوں پروگرام میں دل میرا